الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، معذرت خواہ ہوں کہ آج مجھے پہنچنے میں دیر ہوئی، راستے میں ٹریفک جام تھا، اس وجہ سے پہنچنے میں تاخیر ہوئی. تھوڑا سا وقت باقی ہے اور سورہ فاتحہ کی چوتھی آیت کا بیان پچھلے چند ہفتوں سے چل رہا تھا، جس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنی صفات بیان کرنے کے بعد ہمیں آپ کو یہ کہنے کی تلقین فرمائی ہے کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ اللہ ہم آپ ہی کی عبادت کرتے ہیں اور آپ ہی سے مدد مانگتے ہیں. میں نے عرض کیا تھا کہ یہ جو چھوٹی سی آیت ہے، بظاہر دیکھنے میں چھوٹی سی ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، لیکن اس پر غور کیا جائے تو اس میں مضامین کی ایک کائنات پوشیدہ ہے. اس کے دو پہلو تو میں پہلے بیان کر چکا ہوں دو مختلف بیانات میں، ایک تیسرا پہلو جو اس آیت کریمہ کے بالکل ظاہری مفہوم سے تعلق رکھتا ہے، وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس آیت میں ہمیں درحقیقت یہ تلقین کر رہے ہیں کہ عبادت کے لائق سوائے اللہ جل جلالہ کے کوئی نہیں، اور یہی معنی ہے لا الہ الا اللہ. جب یہ کلمہ پڑھا اشہد ان لا الہ الا اللہ، تو معنی یہ ہوئے کہ میں اللہ کے سوا کسی کو بھی معبود نہیں مانتا. لہذا عبادت کے جتنے کام ہیں وہ سوائے اللہ کے کسی اور کے لیے نہیں، صرف اللہ جل جلالہ کے لیے. مثلا سجدہ ہے، یہ سجدہ ایک عبادت کا کام ہے، یہ سوائے اللہ کے کسی اور کو نہیں کیا جا سکتا. یا نماز ہے تو اللہ ہی کے لیے ہوگی، سجدہ ہے تو اللہ ہی کے لیے ہوگا، طواف ہے تو اللہ ہی کے لیے ہوگا. لہذا یہ آیت اس بات پر تنبیہ کر رہی ہے کہ کوئی شخصیت یا کوئی ذات اللہ کے سوا کتنی ہی مقدس کیوں نہ ہو، کتنی ہی قابل تعظیم کیوں نہ ہو، لیکن سجدہ اسے نہیں کیا جا سکتا، عبادت اس کی نہیں کی جا سکتی، عبادت صرف اللہ کی ہے.
لہذا یہ جو ہمارے ہاں رواج چل پڑا ہے قبروں پر سجدے کرنے کا، اللہ بچائے، یہ کہتے ہیں کہ یہ بڑے اللہ کے ولی تھے، ولی اللہ تھے، لہذا ہم ان کی قبر کو سجدہ کرتے ہیں. تو یہ ایاک نعبد کا جو ارشاد ہے اس کے بالکل خلاف کہ سجدہ اللہ کی سوا کسی کو کیا جائے. یا مقبروں کا طواف کرنا، قبروں کا طواف کرنا، جیسے کہ ہمارے پیر و فقیروں کے مزارات کے اوپر عام رواج ہے اس کا، یہ اس آیت کریمہ کے تحت بالکل اللہ بچائے شرک ہے کہ وہ عبادت کا کام اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کسی اور کے لیے کیا جائے. اور جتنی شخصیتیں ہیں، مقدس شخصیتیں ہیں، ان کی تعظیم تکریم اپنی جگہ ہے، ان کا ادب اپنی جگہ ہے، انسان کو ادب کرنا چاہیے، لیکن کوئی بھی عبادت کا کام سوائے اللہ کے کسی اور کے سامنے نہیں کیا جا سکتا. ایک تو اس بات کی وضاحت ہے اس میں. دوسرا جو جملہ ہے، وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ، مدد ہم آپ ہی سے مانگتے ہیں، کسی اور سے نہیں. تو صرف عبادت کا معاملہ نہیں ہے کہ صرف عبادت اللہ کی کرنی ہے، بلکہ مدد بھی اللہ ہی سے مانگنی ہے ہر معاملے. یہ دنیا کے اندر جو ہم مختلف بظاہر نظر آتا ہے کہ بعض دوسروں سے بھی مدد مانگتے ہیں، بیمار ہو گئے تو ڈاکٹر کے پاس گئے، اس سے مدد لے رہے ہیں کہ بھئی ہمیں دوا بتاؤ کہ کیا دوا استعمال کریں، کوئی مکان تعمیر کرنا ہے تو معمار کے پاس گئے، اس سے کہا کہ تم ہماری مدد کرو. یہ جو دنیا کے اندر مختلف ہم مدد کے کام کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس آیت میں تنبیہ اس بات پر فرما رہے ہیں کہ یہ سارے اسباب ہیں جو تمہیں اختیار کر رہے ہو، اور ان اسباب کو اختیار کرنے میں کوئی گناہ بھی نہیں، لیکن یہ ہر وقت پیش نظر رکھو کہ اصل دینے والا ایک ہی ہے. بے شک بیمار ہوئے، ڈاکٹر کے پاس گئے، اس نے دوائیں تجویز کی، دوا تم نے استعمال کی، سب جائز ہے تمہارے لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے یہ نظام ایسا بنایا ہے، لیکن یہ سمجھ لو کہ شفا دینے والی ذات نہ ڈاکٹر ہے، نہ حکیم ہے، نہ دوا ہے، نہ علاج ہے، شفا دینے والی ذات ایک ہی ہے، ایک ہی دوا ہے، ایک ہی بیماری ہے. ایک آدمی کو شفا ہو جاتی ہے، ایک کو نہیں ہوتی. ایک آدمی کے لیے دوا کارآمد ہوتی ہے، دوسرے کے لیے کارآمد نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ اس واسطے کہ دوا بے شک ایک سبب ہے، لیکن اس سبب میں تاثیر پیدا کرنا یہ سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی اور کے لیے ممکن نہیں. ہمارے کرم فرما ڈاکٹر تھے، بزرگ تھے، ساری زندگی ڈاکٹری کے پیشے میں گزری، آخر میں 70-75 سال کی عمر ہو گئی تھی، بڑے تجربہ کار ڈاکٹر تھے، ہسپتالوں کے بھی نگران رہے اور ذاتی مطب بھی بڑا ان کا پرہجوم مطب ہوا کرتا تھا. ایک مرتبہ وہ فرمانے لگے کہ میری ساری زندگی کا تجربہ یہ ہے کہ جب میں کسی کو دوا دیتا ہوں تو دوا انسان کے جسم میں جانے کے بعد کہیں اور سے رجوع کرتی ہے، کہیں اور سے پوچھتی ہے کہ کیا اثر کروں. فائدہ ہو جائے اس سے یا الٹی پڑ جائے. ساری زندگی کا تجربہ کہتے ہیں میرا یہ ہے کہ دوا جا کر کہیں اور پوچھتی ہے کہ میں کیا اثر کروں، اور جو جواب ملتا ہے اس کے مطابق کام کر. اس واسطے کہ ساری زندگی کا تجربہ ہے کہ ایک ہی بیماری ہے، ایک ہی تکلیف ہے، وہی دوا ہے. ایک آدمی پر اس کو دی تھی، فائدہ ہو گیا تھا، وہی دوا اسی بیماری میں دوسرے آدمی کو دی، فائدہ نہیں ہوا. بلکہ ایسا بھی ہوا اور ہوتا ہے کہ ایک ہی بیماری ہے، پہلے آئی تھی، ایک ہی شخص کو دوا دی تھی، فائدہ ہو گیا تھا،
چھ مہینے کے بعد وہی شخص ہے، وہی بیماری ہے، وہی تکلیف ہے، وہی دوا ہے، کچھ بھی فائدہ نہیں ہوتا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس ایاک نستعین کے ذریعے یہ بتلا رہے ہیں کہ جن سے اگر تم ظاہری طور پر مدد مانگتے بھی ہو دنیا میں، تو یہ نہ سمجھو کہ وہی بس دینے والے ہیں اور انہی کی مدد سے تمہارا کام ہو جائے گا. جب تک ہماری مشیت نہیں ہوگی، جب تک ہمارا حکم نہیں ہوگا، اس وقت تک کوئی دوا، کوئی علاج، کوئی سبب تاثیر پیدا نہیں کر سکتا. تو ایاک نعبد و ایاک نستعین کا ایک پہلو یہ ہے کہ زندگی کے ہر کام میں جب نکلو کوئی کام کرنے کے لیے اور کسی شخص سے کوئی مدد مانگو یا کوئی سبب اختیار کرو، تو ہر وقت پیش نظر یہ رکھو کہ یہ سبب میں تاثیر پیدا کرنے والا سوائے اللہ جل جلالہ کے کوئی. دکان کھول کر بیٹھے سبب اختیار کر لیا، دکان کھول لی، مال لا کر رکھ دیا، خود جا کر دکان پر بیٹھ گئے، لیکن گاہک بھیجنے والا کوئی تمہارے اندر طاقت ہے کہ گاہک کو زبردستی پکڑ کے لے آؤ؟ گاہک بھیجنے والا تو کوئی اور ہی ہے. وہ اپنی مشیت سے، اپنی حکمت سے، اپنی قدرت سے جس کے دل میں ڈال دے گا، وہ تمہارے پاس آ کر سامان خریدنے آ جائے گا. اس کی مشیت ہوگی، اس کی اجازت، اس کا حکم ہوگا تو گاہک آ کر تم سے مال خریدے گا. اور اگر اس کی مشیت نہیں ہوگی، اس کا حکم نہیں ہوگا، دکان کھولے بیٹھے رہو گے، کوئی آ کر پر بھی نہیں مارے گا. لہذا جو کام کرو، جو راستہ بھی اختیار کرو، مدد اسی سے مانگو کہ اللہ میں نے اپنی طرف سے تو یہ کام اس کا سبب اختیار کر لیا ہے، اپنی طرف سے میں کوشش کر رہا ہوں، لیکن اے اللہ کوئی کوشش کارگر نہیں ہو سکتی جب تک کہ آپ کا حکم نہ ہو، آپ کی طرف سے تاثیر نہ ہو. اے اللہ میں آپ سے مدد مانگتا ہوں کہ اس کام میں تاثیر پیدا فرمائے. یہ جو ہم مسلمانوں کے اندر الحمدللہ یہ رواج ہے کہ جب کوئی آئندہ کا کام ہونے والا ہوتا ہے تو کہتے ہیں انشاءاللہ ایسا ہو جائے گا. قرآن کریم کی تعلیم ہے، لا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء اللہ. کبھی یہ نہ کہو کہ میں کل کو فلاں کام کروں گا جب تک کہ یہ نہ کہو کہ اگر اللہ نے چاہا. یعنی انشاءاللہ، انشاءاللہ کا معنی ہے اگر اللہ نے چاہا. یہ کیوں؟ یہ درحقیقت اس لیے تاکہ بتایا جا رہا ہے کہ تم نے اپنی طرف سے تو ساری کوشش کر رکھی ہے کہ کل کو میں فلاں کام کروں گا، لیکن وہ کام واقعی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا یہ تمہارے قبضے میں نہیں ہے. اس واسطے جب بھی کہیں آئندہ کے لیے کوئی بات کہو تو کہو انشاءاللہ، اگر اللہ نے چاہا تو یہ ہوگا. بہت سے لوگ ہیں، اللہ بچائے، ڈاکٹروں کو بھی اب آج کل چونکہ ایسا دور آ گیا ہے مادیت کا، تو بغیر انشاءاللہ کے کہہ دیتے ہیں یہ دوا ہے تمہیں اس دوا سے فائدہ ہوگا، کہہ دیا بغیر انشاءاللہ کہہ ہوگا. یہ بہت بری بات ہے. کہنا یہ چاہیے کہ انشاءاللہ اس دوا سے فائدہ ہوگا، اللہ نے اگر چاہا تو فائدہ ہوگا. اس دوا کو دوا کے اندر کیا رکھا ہے؟ کچھ بھی نہیں. آخر یہ دوا کے اندر تاثیر تم نے پیدا کی تھی کہ فلاں جڑی بوٹی میں یہ تاثیر ہے، فلاں کیمیکل میں یہ تاثیر ہے، تم نے پیدا کی تھی. ہر چیز میں تاثیر پیدا تو اللہ ہی نے کی ہے. وہی اگر چاہے، جب چاہے اس تاثیر کو روک دے، وہ چاہے تو آگ کو گلزار بنا دے، جیسے کہ ابراہیم علیہ السلام کے لیے آگ کو حکم دیتے تھے، یا نار اکونی بردن وسلام علی ابراہیم، اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا، اور ابراہیم کے لیے سلامتی کا سبب بنی. آگ کو اللہ نے سلامتی کا سبب بنا دیا، باغ بنا دیا. اور وہ اگر چاہے تو باغ کو آگ بنا دے. تو اس واسطے کسی چیز پر بھروسہ نہ کرو سوائے اللہ جل جلالہ کی تاثیر کے، اس کی مشیت کے، اس کے حکم کے. کسی اور پر بھروسہ نہیں کرو. اسی کا نام ہے توکل، کہ آپ اسباب ضرور اختیار کرو
لیکن بھروسہ اللہ پر رکھو. روزگار کی تلاش میں نکلے ہو، ملازمت کی تلاش میں نکلے ہو، تجارت کے لیے نکلے ہو، اللہ پر بھروسہ کرو. یا اللہ میں اپنی طرف سے تو مجھے جو کرنے کا کام تھا، میرے اختیار میں جو کچھ تھا وہ میں نے کر لیا، اے اللہ اس میں تاثیر پیدا کرنے والے آپ. تو ہر معاملے میں یہ کہو کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین، اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں، اور اللہ کے سوا کسی کو بھی مؤثر نہ سمجھو، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سوا کسی کو بھی کسی کام کا انجام دینے والا نہ سمجھو، سمجھو کہ اس کی تاثیر کے بغیر کوئی کام نہیں ہو. یہ تعلیم دی گئی ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے، اپنی رحمت سے ہمیں اس حقیقت کو نہ صرف سمجھنے کی بلکہ اس کو ہر آن پیش نظر رکھنے کی، اس کا دھیان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا.